السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا اور آپ کا پیارا سا ہندی اسلامک یوٹیوب چینل۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو 12 مسلم لڑکوں کے بہت ہی پیارے اور کیوٹ سے نام معنی کے ساتھ بتاؤں گا۔ اگر آپ اپنے لڑکے، اپنے بھائی یا اپنے کسی قریبی رشتہ دار کے کسی لڑکے کا نام ڈھونڈ رہے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، انشاءاللہ آپ کی پسند کا نام ضرور مل جائے گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش کہ آپ ویڈیو کو اپنا ایک پیارا سا لائک کر دیجئے تاکہ ہمارا حوصلہ افزائی ہو جائے اور ہم اور اچھی نئی ویڈیو کی بنانے کی کوشش کریں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ نمبر ایک، عارش۔ عارش کے معنی ہے خدا ترس، انصاف، نیک، صالح۔ نمبر دو، آہل۔ آہل کے معنی ہے حاکم، شہنشاہ۔ نمبر تین، عفان۔ عفان کے معنی ہے معاف کرنے والا، مدر گزر کرنے والا۔ نمبر چار، کیف۔ کیف کے معنی ہے سرور، مستی، نشہ۔ نمبر پانچ، حمزہ۔ حمزہ کے معنی ہے بہادر، بے باک اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کا نام بھی تھا۔ نمبر چھ، طلحہ۔ طلحہ یہ ایک صحابی کا نام ہے۔ نمبر سات، ارسلان۔ ارسلان کے معنی ہے شیر، بندہ، بہادر۔ نمبر آٹھ، دانش۔ دانش کے معنی ہے علم، سمجھدار، عقل۔ نمبر نو، احد۔ احد کے معنی ہے اکیلا، واحد۔ نمبر دس، زیاد۔ زیاد کے معنی ہے کثرت، زیادتی، دوسرا۔ نمبر گیارہ، حماد۔ حماد کے معنی ہے تعریف کے قابل، بہت تعریف کرنے والا۔ نمبر بارہ، عیان۔ عیان کے معنی ہے اللہ کا تحفہ، اللہ کی طرف سے انعام۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ آپ کی وجہ سے کسی کا فائدہ ہو سکے۔ ٹھیک ہے دوستو، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔